کل نواب علاء الدین صاحب بات کریں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج سے پہلے ہمارے جتنے بزرگ تھے انہوں نے قائم خانی برادری کی بڑی خدمت کی, جس میں قائم خانی ٹرسٹ بنایا, اور اس کے بعد آج اشفاق بھائی ٹنڈولیا سے آئے ہیں, ان کا کچھ ان سے اختلافات ہیں. تو میں برادری کو یہ چاہتا ہوں ان کو اور ان کو بٹھا کے ایک ٹاکرا کرایا جائے, تو ہم سنیں پوری برادری کے غلط کون ہے اور صحیح کون ہے. مہربانی. صحیح.